لولا الهدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق صلوات والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المغربين والمشرقين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين ورحمة الله وبركاته. اللهم اسی کے نام سے شروع کر رہی ہوں کہ بے شک جو رحمان اور رحیم کرنے والا ہے، رحمان ہے اور رحیم ہے. عیسائی کریمہ کے ذیل میں قرآن مجید کی ایک آیت آپ کی خدمت میں سورہ حمد کی یہ آیت جو مسلسل آپ کی خدمت میں عرض کر رہی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. عیسائی کریمہ میں حمد ہے اللہ کی، اور قرآن مجید میں 5 سورے ہیں جو اللہ کی حمد سے شروع ہوئے. سورہ حمد، سورہ فاتر، سورہ سبا، سورہ انعام اور سورہ کہف. یہ 5 سورے ہیں جو حمد خالق کائنات سے شروع ہوئی. سورہ کہف قرآن مجید کے 15ویں اور 16ویں بارے میں آپ واقف ہیں سب. پہلی ہی آیت میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام تعریفیں اس کے لیے کہ جس نے ایسی کتاب نازل کی کہ جس میں نہ کوئی کجی ہے اور نہ کوئی کمی. یعنی یہاں بھی اللہ کی تعریف ہے کہ اس نے ایسی کتاب نازل کی کہ جس میں کوئی کجی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، کوئی عیب نہیں ہے. سورہ کہف تھوڑا سا تذکرہ آپ کی خدمت میں آج ضروری سمجھتی ہوں کہ ان کی شب جمعہ ہے، اور سورہ کہف وہ سورہ ہے کہ اگر کوئی شخص جمعے کے روز سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے تو آئندہ جمعے تک وہ گناہوں سے محفوظ رہتا ہے اور اللہ گناہوں سے اس کی حفاظت کرتا ہے. اور اگر کوئی شخص پوچھا تھا رسالت مان نے تمام صحابہ کرام سے کہ یہ بتاؤ کیا میں تمہیں کوئی ایسا سورہ بتاؤں کہ جب اس سورے کا نزول ہوا تو 70,000 فرشتے اس کی نگرانی کرتے. تو کہا یا رسول اللہ بتائیے وہ سورہ کون سا ہے کہ 70,000 فرشتے نزول کے وقت اس کی نگرانی کرتے. تو کہا وہ سورہ کہف.
उसके बाद कहा कि ये वो सूरा है कि अगर तुम कोई शख्स जुमे के रोज इसकी तिलावत करे तो वो आयता जुमे तक गुनाहों से महफूज है। और अगर कोई शख्स हर जुमे को इसकी तिलावत करे तो वो शहीदों के साथ महशूर हो। तो उनके सामने अगर आपके सामने, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत शुरू से आ रहे हैं, तो मैं बता दूं कल की मजलिस थोड़ी सी लेट हो जाएगी और परसों की मजलिस फिर जल्दी शुरू हो जाएगी। आज मैं 10-15 मिनट लेट हो गई पिछली मजलिस से। मैं कोशिश करूँगी कि 26 तारीख को मैं 8 बजे आ जाऊँ और कल की मजलिस 9-9:15 के बीच इंशाअल्लाह कोशिश करूँगी। सब मिलकर बेहतर सलवात हर जुमे को सूरह कहफ की तिलावत करता है वो शहीदों के साथ महशूर होगा और उसका चेहरा इतना रोशन होगा। देखिए मेरे जुमे नहीं है, खत्मुल मुरसलीन इरशाद फरमाए तफसीर नमूना। आप तफसीर नमूना डाउनलोड कर लो, मैंने तो पहले ही कहा 15 वॉल्यूम है और 7वीं वॉल्यूम में 36 सूरा है, 7वीं वॉल्यूम चेक कर लो। ये वही सूरा है, पूरी तवज्जो है आपकी, आप आमादा हुए कि कुछ लेकर जाएंगे। ये वही सूरा है जिसको 9 मुहर्रम की रात को, मुझे पता है कि ये मजलिस रिकॉर्ड हो रही है और कहाँ तक सुनी जाएगी, और मैं ये चाहती हूँ कि अगर मेरे ज़हन में कोई कंफ्यूजन है तो जहाँ तक जो भी आलिम या कोई मेरे भाई या कोई बहन अगर सुन रहे हो मेरी इस्लाह कर दे तो मुझे एतराज़ है, मुझे खुशी हो, क्योंकि इल्म एक ऐसा समंदर है कि जिसमें जितना उतरते जाओ कम है। 9 मुहर्रम की रात को मैंने पहले ही कहा था कि अभी लोग आएंगे तो आप लोग थोड़ा सा उधर से जगह बनाइए ताकि चुपचाप आने वाले बैठते चले जाए और तकरीर में आप लोग थोड़ा सा और उधर जाइए। बेहतर सवाल मौला सलामत नारे हैदरी या अली, नारे हैदरी या अली, नारे हुसैनी या हुसैन, नारे खास या अब्बास, नारे सलवात देखिए मुझे पता है, मैंने पहली ही मजलिस में एक बात आपकी खिदमत में अर्ज कर दी कि एक लम्हे का हिसाब है तो वक्त को जाया नहीं करना है। इसीलिए मेरी आदत है अगर मजलिस देर से शुरू की मैं बता देती हूँ, अगर जल्दी शुरू करना है तो बता देती हूँ। 10-15 मिनट कभी ट्रैफिक है कभी कुछ है, ये मजबूरी वाली बात हो गई, अदरवाइज कोशिश यही रहती है कि वक्त से पहुँच। तो आप ये सोचिए कि एक लम्हा आपका भी कीमती है। पूरी तवज्जो 9 मुहर्रम बताना मैं ये चाह रही थी कि 9 मुहर्रम की रात को अज़ाखाने में ये सूरा खून रखा जाए। तो मुझे अभी तक किसी किताब में, मेरे पास इतना इल्म नहीं, मैं तो तालिबे इल्म हूँ, धीरे धीरे हासिल कर रही हूँ, मेरे पास इतना इल्म नहीं, मगर मेरी निगाह से कहीं नहीं गुजरा कि इस सूरे को खोल कर रख दे। हाँ, तिलावत कुरान करे और तोहफा दे, मासूमीन को तोहफा दे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तोहफा दे, तो क्या कहें, खोल कर रख दे। मैं ये नहीं कह रही हूँ आपसे कि आप खोल कर ना रखिए, मेरा मकसद ये नहीं है,
میرا مقصد یہ ہے کہ جب میں نے یہ سورہ پڑھا اور اس کی تفسیر پڑھی تو مجھے اس بات کا اندازہ ہوا کہ یہ وہ سورہ ہے کہ جس میں اللہ نے ایسے چند لوگوں کا ذکر کیا ہے جو باطل کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. اصحاب کہف چند لوگ ہیں، 7 لوگ. اور اللہ اس سورہ میں کہہ رہا ہے کہ اگر کہیں باطل ہے، اگر کہیں بت پرستی ہے، اگر کہیں کفر ہے تو تم کوشش کرو کہ اصلاح کرو، اور اگر نہیں کر سکتے ہو کوشش کرو کہ اصلاح کرو، قیام کرو، اگر نہیں کر سکتے ہو تو ہجرت کر جاؤ. اور اس سورے میں بھی 2 دوستوں کا ذکر ہے کہ 2 دوست تھے. میں اپنی بیٹیوں کے علم اضافے کے سبب سے پڑھوں کہ 2 دوست تھے. ایک کے پاس ایمان کی دولت تھی، دوسرے کے پاس دنیا کی دولت تھی، ایمان کی دولت سے محروم تھا. تو اس نے اپنے دوست کو بہت سمجھایا کہ یہ بادشاہ جابر ہے، کافر ہے، یہ اپنے آپ کو خدا کہلواتا ہے، یہ اپنا کلمہ پڑھواتا ہے، یہ اللہ کو نہیں مانتا ہے، تم اس سے باز آ جاؤ. لیکن اس کے پاس ایمان کی دولت نہیں. اس سورہ میں ایک تو یہ ذکر ہے. پھر اللہ والوں نے ہجرت کی اور ہجرت کر کے ایک ایسے مقام پر پہنچے جسے ہم غار کہتے ہیں. غار میں پہنچے اور اللہ سے دعا کی کہ ماننے والے ہمیں اپنی پناہ ہمیں لے لے، اور اللہ نے اپنی پناہ. دیکھیے بڑا مرتبہ ہے اصحاب کہف کا. میں نے تفسیر بتا دی اور سورہ بتا دیا، پارہ بتا دیا. میں اپنی بیٹیوں سے کہوں گی کہ جا کر دیکھنا سننا، میری بات پر یقین کرو. گوگل کا زمانہ ہے، سب چیزیں مل جائیں. اصحاب کہف کا بڑا مرتبہ ہے. جس غار میں اللہ نے انہیں پناہ دی، انہوں نے کہا کہ اللہ ہمیں میری حفاظت فرما، اپنا رحم و کرم کر. تو اللہ نے کیا اس غار کے اندر، اور اس غار کا جب انٹر کیا تو بنتا ہے تفسیر میں لکھا. اور اس کے بعد غار کے اندر کے لوگ آرام سے لیٹے. اللہ کہہ رہا ہے میں بیچ بیچ میں ان کو کروٹ دلاتا رہا تاکہ یہ سالم رہے. اور جب سورج نکلتا تھا تو ان کے غار میں ایک ایسا سوراخ تھا کہ جب سورج نکلتا تھا تو جھکتا تھا اور ان کو سلام کرتا تھا، اور جب غروب ہوتا تھا تب بھی جھکتا تھا اور ان کو سلام کرتا تھا. یہ کون لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو باطل کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ پہلے کھڑے ہو جاؤ، اور اگر تم کھڑے نہیں ہو سکتے، تمہارے پاس وسائل نہیں ہے، تمہارے پاس طاقت نہیں ہے، تمہارے پاس فوجیں نہیں ہے، تو تم ہجرت کر جاؤ. مگر باطل کے مقابلے میں، کفر کے مقابلے میں، جہالت کے مقابلے میں ان کا ساتھ نہ دو، بلکہ کھڑے ہو جاؤ. امام حسین علیہ السلام نے جو مدینہ چھوڑا، دیکھیے سورہ کہف کی تلاوت کیوں ضروری ہے، سورہ کہف کیوں کھولتے ہیں. اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمارے بزرگوں نے کہا ہوگا کہ اس سورہ کو کھولو 9 محرم. میں نے پہلے ہی کہا کہ مجلس جب کہاں سنی جا رہی ہے، جو بھی سن رہے ہیں وہ تصدیق کر سکتے ہیں، میرے بھائی یا بہن یا کوئی عالم. میرے خیال سے میرے بزرگوں نے کہا ہوگا کہ اس سورہ کو کھولیے، تو ہم نے سمجھا کہ کھول کر ازخانے میں، جبکہ اس سورے کی تلاوت اعمال ہے. شب عاشور کی اعمال سبھی کرتے ہیں، اعمال ہے، تلاوت ہے، تسبیح ہے، تسبیحات. ایک تو یہ ذکر ہے اصحاب کہف کا. دوسرا یاجوج و ماجوج کا تذکرہ ہے. یاجوج و ماجوج کو کس طرح سے سفر کیا حکمران اس وقت کے حاکم نے، اور کس طرح سے یاجوج و ماجوج کو تلاش کر لیا سفر کر کے. ایک یہ، اور ایک اور واقعہ ہے جناب موسیٰ اور جناب خضر کا. جب جناب موسیٰ نے کہا پالنے والے کیا مجھ سے بھی زیادہ کوئی عالم ہے، تو کہا ہاں فلاں جگہ چلے جاؤ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، ایک فتح ملے گا. مگر یاد رکھو کہ تم اس کے پاس جاؤ، وہاں سے علم حاصل کرو. جب قریب پہنچے تو فتح نے کہا ہاں تم علم حاصل کرو، لیکن تمہیں صبر کرنا پڑے گا. یہ بڑا پیغام دے رہی ہوں، مجھے نہیں پتا آپ سمجھ پا رہے کیا نہیں. علم جب انسان حاصل کرتا ہے صبر کرنا، علم کے ساتھ صبر ضروری ہے، خاموشی ضروری ہے. یہ برابر سے 3 واقعات سورہ کہف میں چل رہے. کل جمعہ ہے
موقع بہتر ہے آپ سورہ کہف نکال کے بیٹیوں سے کہہ رہی ہوں کہ تفسیر نمونہ ڈاؤن لوڈ کر کے اور اس کی تفسیر بھی کریں اور میری تو قرآن کی تفسیر کریں سورہ کہف اور کوشش یہ کریں کہ ہر جمعے کو اس کی تلاوت کریں کیونکہ جو جمعے کو تلاوت کرے گا وہ شہیدوں کے ساتھ شروع ہوگا. دیکھیے قرآن کا ایک ایک لفظ معجزہ ہے سمجھ میں نہیں آئے گا اسی لیے رسالت بات نے واضح طور پر حدیث ارشاد فرمائی 2 گراں قدر چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں ایک اللہ کی معجز نما کتاب اور دوسرے اپنے اہل بیت انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتہ تم ان دونوں سے وابستہ رہنا ان سے تمسک رکھنا اگر تم ان سے وابستہ رہو گے ان سے جڑے رہو گے تو یقین مانو کہ تم گمراہ نہیں ہوگے یہاں تک کہ یہ دونوں چیزیں آ کے مجھ سے حوض کوثر پر ملے گی تمہارا سامان نجات چھوڑ کر جا رہا ہوں صلوات ہمیں کیا لگتا ہے کہ رسول اللہ نے اسلام کی جو اتنی بڑی عمارت تعمیر کی تھی اس کو ہما شما کے حوالے کر کے چلے جائیں گے اللہ نے جو اتنی معجز نما ایسی معجز نما کتاب نازل کی تو یہاں وہاں ان کے ہاتھوں میں خود محافظ ہے اس کتاب کا اور ان کے عالم دنیا میں بھی جگہ قرآن سمندر ہے تو مثل سفینہ نوح یہ اہل بیت ہے یہ 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں دونوں سے وابستہ رہنا نہ تم گمراہ ہوگے نہ تم بھٹکنے پاؤ گے نہ صراط تم سے چھوٹنے پائے گی ان سے وابستہ ہو جاؤ یہ دونوں چیزیں آپس میں کبھی جدا نہیں ہوگی مسئلہ ہو گیا کچھ لوگوں نے قرآن لے لیا کچھ لوگوں نے اہل بیت یہ بھی ایک مسئلہ ہو گیا انہوں نے کہا ہمارے لیے قرآن کافی ہے انہوں نے کہا ہمارے لیے قرآن کافی ہے انہوں نے کہا کہ مجلسیں کر لو اور باقی سب اپنا ہو جائے گا وعدہ کیا نا کہ جنت مل جائے گی وعدہ کیا شہزادی نے 2 آنسو بہاؤ گے تو جنت مل جائے گی چھٹے معصوم کی حدیث ہے ہاں ہے تو صحیح مجھے بھی پتا ہے چھٹے معصوم نے فرمایا ہے کہ جو میرے جن کے غم میں گریا کرے گا وہ جنت مل جائے گا شہزادی شفاعت کرے گا مگر ہم یہ کیسے بھول جاتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے نوک نیزہ پر تلاوت قرآن کی تھی یہ بتانے کے لیے کہ ہم میں اور قرآن میں جدائی نہیں ہو سکتی ہے تو ہم امام حسین علیہ السلام کا سجدہ اور امام حسین علیہ السلام کی تلاوت کیسے بھول سکتے ہیں مجلسوں میں یہی تو سیکھنے آتے ہیں مجلسوں میں کیا لینے آتے ہیں پاؤ جوس بریانی نہیں غذائیں بھی لینے آتے ہیں جسمانی غذا تو مل ہی جاتی ہے سال بھر تک انہیں کا صدقہ کھاتے ہیں ہم روح کی غذا لینے کے لیے اس فرش عزا پر آتے ہیں اگر ہماری روح معطر نہ ہو اگر ہماری روح صحت مند نہ ہو اگر ہماری روح روشن نہ ہو تو بیکار ہے بے شک 2 آنسوؤں سے نجات ہے لیکن آنسو تب نکلتے ہیں جب محبت ہوتی ہے اور جب محبت ہوتی ہے تو ہم اپنے محبوب کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں دنیاوی محبوب بیٹیوں کے لیے کہا بھائی ایسے ہی کرنا تو اب اگر نہیں کیا تو ناراض ہو جائے گا ناراض ہو جائے گا تو ہم کرتے ہیں اللہ سلوکم علیہ اجرا لا مودتی فی الغربہ اللہ سلوکم علیہ اجرا میرے حبیب ان سے کہو کہ اجرت دے کیا اجرت دے کہا تمہارے قرابت داروں سے مودت کریں یہ محبت کی آخری ڈگری ہے موجت جہاں پر محبت کے ساتھ ڈر غالب ہو جاتا ہے کہ اگر ہم نے اپنے محبوب کا کے بتائے ہوئے راستے پر عمل نہیں کیا تو میرا محبوب ہم سے ناراض ہو جائے گا موجت آخری ڈگری ہے محبت تو پہلی منزل ہے محبت کے بعد پھر انسیت ہے انسیت کے بعد پھر عشق ہے عشق کے بعد پھر محبت نہیں کہا ہے کہ محبت کرو
مودت کرو. ڈر غالب آ جائے کہ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو اہل بیت ہم سے ناراض ہو جائیں گے. قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا بنا ان کے, دین سمجھ میں نہیں آئے گا بنا ان کے, اسلام ان سے الگ نہیں ہے, قرآن ان سے الگ نہیں ہے. پورا قرآن ان کی مدح میں نازل ہوا ہے. مولا کائنات کا نہج البلاغہ میں خطبہ موجود ہے کہ قرآن سمندر ہے, اگر تمہیں اسے پار کرنا ہے تو اس کشتی میں سوار ہو جاؤ جو رسول اللہ بتا کر گئے ہیں. قرآن کے قریب آ کر بیٹھو, یہ تمہارا دوست ہے, یہ تمہارا مصاحب ہے, تم اس کے قریب آ کر بیٹھو گے, یہ تم سے باتیں کرے گا, یہ تم سے گفتگو کرے گا, یہ تمہیں تمہارے ظرف کے مطابق عمل دے گا. اگر ظرف صالح ہے تو رہبری, ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے. کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا نا, بہت ساری آیتیں قرآن میں ایسی ہیں کہ انسان پڑھ لے تو گمراہ ہو جائے. ہاں انسان نہیں, مسلمان پڑھ لے تو گمراہ ہو جائے. خطابت میں نہیں یہ جملہ کہہ دو, کوئی جملہ روا روی میں نہیں ادا کر رہی. مسلمان پڑھ لے. دور حکومت ثانیہ, دور حکومت ثانیہ, روم کے بادشاہ نے ایک سوال پوچھا. سب یہ قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک اہل بیت کا دامن ہاتھوں میں نہ ہو. ان مجلسوں میں یہی لینے آتے ہیں. روم کے بادشاہ نے ایک سوال پوچھا, تحریر کر دور حکومت ثانیہ. کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ کا دین حق ہے, آپ کا اللہ حق ہے, آپ کی کتاب حق ہے, آپ کے اصول حق ہے, آپ کے فروع حق ہے, آپ کے نبی حق ہے, آپ کے, تب مانوں گا جب اس سوال کا جواب قرآن سے دیجیے. اور یہ سوال کیا ہے؟ قرآن مجید کی ایک آیت ہے, وہ کریں تمام بیٹیوں سے کہیں. سوال کیا ہے؟ قرآن کی ایک آیت ہے, بس وَسَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. آپ ادھر سوال کیا ہے؟ قرآن مجید کی ایک آیت ہے, وَسَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. دور حکومت ثانیہ, روم کے بادشاہ نے سوال بھیجا. سوال کے ساتھ کیا لکھ رہا ہے؟ آپ کہتے ہیں آپ کا اللہ حق ہے, آپ کا دین حق ہے, آپ کی شریعت حق ہے, آپ کے اصول حق ہے, آپ کے فروع حق ہے, آپ کی جنت حق ہے, آپ کی کوثر حق ہے, آپ کی حور حق ہے, آپ کے ملائکہ حق ہے, آپ کے انبیاء حق ہے. ہم تب مانیں گے جب اس سوال کا جواب قرآن مجید سے دیجیے. اب خلیفہ وقت نے پورا دیکھا اور سمجھ میں نہیں آیا. اب ترجمہ سن لیجیے. وَسَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. اے میرے حبیب سوال کرو 1,23,999 انبیاء سے کہ میں نے انہیں تاج نبوت کیوں عطا کیا. پوری توجہ سامنے نہیں بنانی, وقت بہت ہو گیا, ابھی میری منزل آ گئی. پوچھو 1,23,999 انبیاء سے کہ میں نے انہیں تاج نبوت کیوں عطا کیا, میں نے انہیں نبی کیوں بنایا, میں نے انہیں کتابیں کیوں دی, میں نے نبوت کا تاج ان کے سر پر کیوں رکھا. خلیفہ وقت نے سوال کو دیکھا, کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ آیت غلطی سے قرآن مجید میں آ گئی. آپ کی توجہ, مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ آیت غلطی سے قرآن مجید میں آ گئی ہے. آپ ہے اس قسم کے مسلمان کے سوچنے کی کوئی آیت غلطی سے قرآن مجید میں آ گئی ہے. اور قرآن کی اگر ایک آیت مشکوک ہو جائے تو پورا قرآن مشکوک ہو جائے گا, قرآن مشکوک ہو جائے گا تو دین مشکوک ہو جائے گا, دین مشکوک ہو جائے گا تو ہمارے پاس رہ کیا جائے گا. خلیفہ وقت نے کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ آیت غلطی سے قرآن مجید میں آ گئی. ادھر اس کی زبان سے یہ جملہ ادا ہوا. جناب سلمان فارسی اپنی لمبی داڑھی سے جھاڑو لگاتے درے اہل بیت پر آگے بڑھے. کہا کیا غضب کرتے ہو, اپنی جہالت کی بنا پر قرآن کی توہین کیوں کرتے ہو؟ کیا کوئی آیت غلطی سے قرآن میں آ سکتی ہے؟ اگر تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو وارث قرآن کے پاس جاؤ, وارث بتائے گا کہ یہ آیت ہے یا نہیں ہے. اس سے کم کہ کسی شخص کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ قرآن سے کوئی آیت نکال دے.
हाकिम की समझ में बात आई, कुरान सर पे रखा, तख्त से नीचे उतरा, तकुल माफ किया, तेरे इल्म पर आया, कहा कौन, कहा साहिल। जुमला सुन रही ना, कौन, कहा साहिल। कहा क्या बात है, कहा या अली, ये रूम के बादशाह ने एक आयत भेजी है सवाल में। कहा फिर, कहा आप तो जानते हैं हम कितना कुरान पढ़ते हैं। तो कहा फिर क्या हुआ, कहा ये आयत समझ में नहीं आ रही है। कहा समझ में नहीं आ रही है, तुम्हारी क्या खता, तुम क्या जानोगे कौन सी आयत कहाँ नाज़िल है। कहा या अली ये आयत है, वसल मन अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रुसूल। अल्लाह अपने हबीब से कह रहा है कि पूछो 1,23,999 अंबिया से कि मैंने इन्हें ताजे नबुवत क्यों अता किया। ऐसा सवाल अल्लाह अपने हबीब से कैसे कर सकता है, क्योंकि जब मोहम्मद आए ना आदम थे, ना नूह थे, ना इब्राहिम थे, ना ईसा थे, ना मूसा थे। 1,23,999 अंबिया तो आकर जा चुके थे। ऐसा बस सवाल कैसे अल्लाह ने अपने हबीब से किया होगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि आयत गलती से कुरान मजीद में आ गई। मौलाए कायनात मुस्कुराए, कहा कि तुम क्या जानो ये आयत कब नाजिल हुई, इसलिए कि ये आयत जमीन पर नाजिल नहीं हुई है, ये आयत घर में नाजिल नहीं हुई है, बिस्तर पर नाजिल नहीं हुई है, मिंबर पर नाजिल नहीं हुई है, मस्जिद पर नाजिल नहीं हुई है, जमीन पर नाजिल नहीं हुई है, पहले आसमान पर नाजिल नहीं हुई, दूसरे आसमान पर नाजिल नहीं हुई, तीसरे आसमान पर नाजिल नहीं हुई, चौथे आसमान पर नाजिल नहीं हुई, पांचवें आसमान पर नाजिल नहीं हुई, छठे आसमान पर नाजिल नहीं हुई, सातवें आसमान पर यह आयत उस वक्त नाजिल हुई जब खालिक कायनात ने अपने हबीब को सातवें आसमान की बुलंदियों पर बुलाया और कहा कि ऐ मेरे हबीब, ये आदम खड़े हैं, ये नूह खड़े हैं, ये इब्राहिम खड़े हैं, ये ईसा खड़े हैं, ये मूसा खड़े हैं, इनसे पूछो कि मैंने इन्हें ताजे नबूवत क्यों अता किया। एक ज़बान होकर 1,23,999 अंबिया ने जवाब दिया, या रसूल अल्लाह, जब हमने आपकी रिसालत का साथ आपके भाई वली अली की विलायत का इकरार किया तो पालने वाले ने हमें ताजे नबूवत अता किया। जब हमने आपकी रिसालत का साथ अली की विलायत का इकरार किया तो अल्लाह ने हमें ताजे नबूवत अता किया। अल्लाह उन्हें नबूवत नहीं देता तो फिर जन्नत कैसे मिलेगी बिना अली की विलायत का इकरार। अली और मोहम्मद, अली और मोहम्मद, कभी मोहम्मद भेजा, कभी अली भेजा, कभी मोहम्मद भेजा, कभी अली भेजा। ये है जीनत कुरान, ये है जीनत नमाज। दो चीजें, कुरान और अहले बैत। ना कुरान इनसे जुदा है, ना ये कुरान से जुदा है। एक एक आयत पर अमल करके दिखाया है। देखिए, अब चूंकि दामन वक्त में गुंजाइश नहीं, मेरा मौजूद और भी आगे है, इसलिए चीजों को समेट कर आपकी खिदमत में अर्ज कर दो कि एक अली नहीं है, एक अली नहीं है, एक मोहम्मद नहीं है, ये सारे के सारे मोहम्मद हैं, ये सारे के सारे अली हैं। ना अली मोहम्मद से जुदा, ना मोहम्मद अली से जुदा। नहीं समझ में आया तो शब हिजरत का बिस्तर देख लो। अगर जुदा होते तो शमाए रिसालत बुझ जाती, तो समझ जाते कि बिस्तर पर मोहम्मद नहीं, सब अली है। इन्हीं ने जीनत दी है नमाजों को, इन्हीं ने जीनत बख्शी है कुरान को। कुरान समझ में ही नहीं आएगा अगर ये ना हो, सजदे समझ में नहीं आएंगे अगर। हम लोग देखिए जरा सी बात, जरा सा थक जाते हैं, नमाज छूट जाती है। इतना थक गए क्या बताइए, आँख तो खुली थी
कमबख्त ने बहका दिया, यही कहते हैं ना, बहका दिया। अब हालांकि कभी देखा नहीं है कि वो किसी का उसने ले जाकर मखना नमाज का छुपा दिया हो या वुजू कर लोटा छुपा दिया, ऐसा कभी देखा नहीं गया है, लेकिन सबको यकीन है कि वही गड़बड़ करता है और वही नहीं पढ़ने देता सुबह की नमाज। जितना यकीन उस पे है, अगर इतना यकीन घर हो जाए तो जिंदगियां बदल जाएंगी। बेशक बेशक। वो दिखता नहीं है मगर सारा इल्जाम उसी का है। हाँ दिखता नहीं है मगर है, यकीन कामिल है कि है। और ऐसा नहीं है उसने वादा किया था सबको बहकाऊंगा तो सबको बहका भी रहा है, ये बात तो आपकी सही है, बहका रहा है, लेकिन अल्लाह ने भी कहा था मेरे खालिस बंदों को नहीं बहका सकता। कोशिश करता रहा, जनाब इब्राहिम के पास भी पहुंचा, जनाब हाजरा के पास भी पहुंचा, जनाब इस्माइल के पास भी पहुंचा, सबके पास पहुंचा, चौथे इमाम के पास भी आया कि नहीं आया? सैयदुस साजिदीन, अच्छा आप ही तो क्या सरदार है, ऐसा मर्तबा, देखे भी कैसी नमाजें कैसी इबादतें हैं। आ गया घर में नमाज पढ़ने, आज तहरी की शक्ल में आया था। मेरे बुजुर्गों को वाकया मालूम होगा, मारूफ वाकया, आज तहरी की शक्ल में आया और अंगूठा दबा रहा है, मुसलसल अंगूठा दबा रहा है। अब वो नमाज पढ़, क्या पता क्या कर रहा है। उनके घर अजदहे की शक्ल में आया है जो अजदहे को चीर कर दो बना दिया करते हैं। उनके घर अजदहे की शक्ल में आया है। अरे उनके बादशाह जो देखकर रोने लगते हैं, वाकया ज़हनों में नहीं आया। गया था नगार में, यही शक्ल बनाकर गया था, लेकिन घबरा गए थे। तो भाई महाजा जो डर जाए, ये तो चीर कर दो बना दिया करते हैं। इमाम नमाज पढ़ते रहे, घर में आग लगा दी, बच्चे को कुएं में डाल दिया, कनीज़े परेशान है, जोजा परेशान है, घर में कोई आ नहीं सकता, बाहर जा नहीं सकते। इमाम नमाज में मशगूल है, नमाज को तमाम किया, मौला ऐसी नमाज पढ़ रहे, बच्चा कुएं में गिर गया है। कहा उस हाफिज को छोड़ देता क्या जो हिफाजत करने वाला है। एक बार कुएं की तरफ हाथ बढ़ाया, कुआं उबला, बच्चे को बाहर किया। कहा अगर उस हाफिज को छोड़ देता, इसकी हिफाजत कौन करता? ये ज़ीनती सजदा है, ये आबिदों के सरदार है। ये कह के घर से निकला कि बेशक यही हक है इबादत का। देखिए हम सुनते रहते ना, मजलिसों में एक ज़हन बन गया है कि चौथे इमाम सिर्फ रोते रहे। ऐसा नहीं है कि चौथे इमाम सिर्फ रोते रहे। चौथे इमाम सिर्फ रोते नहीं रहे हैं, सारी हुकूमत के काम अंजाम दिए। हाकिम नहीं थे, रूहानी हुकूमतें करते, ज़राअत भी की। और ऐसी ज़राअत की तो तारीख के जुमले हैं कि तकरीबन 1 लाख या कुछ ज़्यादा या कुछ कम, तकरीबन 1 लाख मजदूर काम करते थे चौथे इमाम बाग में। जितने चश्मे मौलाए कायनात ने जारी किए थे उससे ज्यादा और बढ़ा के चश्मे इस अली ने चौथे मासूम ज़राअत को बढ़ाया। 1 लाख के करीब मजदूरी कर तारीख लिख रही है कि कैसा। देखिए ऐसा नहीं है कि खाली करबला रोने के लिए है, निजाम हुकूमत कैसे चलता है, तख्त पे नहीं, रूहानी हुकूमत। 1 लाख मजदूर काम कर रहे हैं और सबके लिए एक रजिस्टर बनाकर रखा, तारीख लिख रही है, उसमें सबके दस्तखत है। और जब कोई गलती करता है तो उससे कहते हैं इसी में लिख दो, उसने अपनी गलती भी उससे भी लिख दी। रमजान का महीना आता है, बुलाया तुमने ये गलती की, हाँ। तुमने ये खता की, हाँ ये खता की। तुमने ये खता की, हाँ मुझसे ये खता की। कहा रमजान की आमद की खुशी में तुम्हें आजाद किया, रमजान की आमद की खुशी में तुम्हें आजाद किया। जो कुछ देना था दिया और आजाद भी कर दिया, गुलामों को आजाद कर दिया।
इतनी कसीर खेती बाड़ी जौ गेहूं दालें सब चौथे इमाम ज़राअत करते थे। और ये मलाऊन यजीद जिसकी हुकूमत इतनी लानती हो गई थी कि इसके बेटे ने हुकूमत को ठुकरा दिया। मुझे ऐसी हुकूमत नहीं चाहिए। खुद यजीद के बेटे ने इस हुकूमत को ठुकरा दिया ये कहकर कि नहीं चाहिए ऐसी हुकूमत जिससे मोहम्मद के नवासे की गहू की बू आ। इतना परेशान हो गया, मक्का और मदीना में भूखों मर रहा है, जानवर भूखे मर रहे हैं, गुलाम भूखे मर रहे हैं। आया चौथे इमाम के पास कहा कि हम भूखे हैं, हम प्यासे हैं। इमाम ने खाना भी दिया, पानी भी दिया। कहा आपके पास जानवरों का इतना चारा है, कुछ हमसे लेकर उजरत और कुछ चारा दे दीजिए, हमारे जानवर मरे जा रहे। कहा नहीं, जो जरूरतमंद होते हैं हम उनसे उजरत नहीं लेते, उनसे पैसा नहीं लेते, उनसे कीमत नहीं लेते, जितना तुम ले जा पाओ ले जाओ, जानवरों का चारा नहीं। एक बार हाथों को जोड़ा, कहा आप हमें पहचान नहीं पाए, अगर आप हमें पहचान लेते तो शायद ना देते। कहा तू ये कैसे भूल गया? तुझे क्या लगता है कि मैं अपने भाई अली अकबर के कातिल को नहीं पहचानूंगा? क्या तुझे ये लगता है कि मैं अपने चचा अब्बास के कातिल को नहीं पहचानूंगा? इंसानियत की वो मिराज अता की है। 3 इमामों का जमाना देखा। मौला कायनात की शहादत से पहले आपकी विलादत हुई, इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जमाना देखा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जमाना देखा। 40 से 50 हिजरी तक इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साथ रहे, 50 से 60 हिजरी तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहे, और 24 बरस का सिद्धा जब करबला में। और इल्म की मंजिल ये थी कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। 3 इमामों का जमाना देखा और खुद भी मानते जितना अल्लाह ने अता किया वो अलग से। जितना इल्म होता है उतनी मारिफत होती है, और जितनी मारिफत होती है उतनी ही तौहीद समझ में आती है, उतनी ही तौहीद समझ में। हम इसलिए गिला नहीं करते हैं कि करबला में शहादत है, हम अपने इमाम की मजलूमी पर मातम करते हैं। ना शुजाअत में कम थी, ना इल्म में कमी थी। अपने चारों बेटों को चौथे मासूम ने शुजा और बहादुर बनाया। 60 हिजरी में करबला का वाक़या हुआ, 95 हिजरी तक आप जिंदा रहे। हाँ, खून के आंसू होते थे। अगर किसी जानवर की भी कटी हुई गर्दन देख लेते थे ना तो तड़प जाते थे। कहते मैंने जब से अपने बाबा का कटा हुआ सर यजीद के सोने के तख्त में देखा है ना, तो मुझसे उस वक्त का सर कटा हुआ बर्दाश्त नहीं। आबिदों के सरदार, सजदों की ज़ीनत, चौथी चाहता है क्योंकि कल आप जनाब इसका मनाता करेंगे तो चौथे मासूम पर गिरी। अगर पीछे हाथ बनता है चौथे मासूम का, हाथों में बनिया है, पैरों पे बेड़िया है, गले में ताक़ी खारदार है, और कमर में पूरा लंगर है। जो वही मासूम है कि जो रात में गशी के आलम में थे कि पुपी ने पुश्त पर सवार करके आग से बचाया था, आग से बचाया था। सुबह हुई तो हाथों और पैरों में हथकड़ी होती है। थोड़ी सी तकलीफ से हमारी आवाज़ छूट जाती है, हम थोड़ी सी तकलीफ से हमारी आवाज़ छूट जाती है। कोई तारीख नहीं बताती है कि चौथे इमाम ने कहीं नमाज क़ज़ा की हो, छोड़ना तो दूर की बात है, छोड़ना तो दूर की बात है। अब वादा है तो मातम करिएगा। एक रवायत
شاہدان کی خدمت میں چند جملے اور اس کے بعد سہمت تمام. کوئی تاریخ یہ نہیں لکھتی ہے کہ چوتھے امام کی کہیں نماز چھوٹی ہو, کہیں قضا ہوئی ہو نماز. جہاں جہاں ملاؤن راستے سے گزرتے تھے قافلہ روکا جاتا تھا. جب وقت اذان ہوتا تھا تو قافلہ روکا جاتا تھا. وہ نماز پڑھتے تھے مگر ان کی نماز کا طریقہ جدا تھا. وہ ذکر کرتے تھے, فکر نہیں کرتے تھے. وہ اپنے اپنے قناعتیں لگتی تھی. خیمے لگائے جاتے تھے, ملاؤن اس کے اندر آرام کرتے تھے, نمازیں ادا کرتے تھے. چوتھے امام دھوپ میں بیٹھتے تھے. اسیروں کا قافلہ دھوپ میں بٹھایا جاتا تھا. اسی مقام پر اسیروں کے قافلے کو روکا گیا. چوتھے امام نے دیکھا نماز کا وقت ہے, امام نے ہتھکڑیوں اور بیڑیوں کو سنبھالا. اگر تصور کر رہی ہو تو پھر ماتم کر کے کریا کریے کا حق بنتا ہے, حق بنتا ہے. اس امام کے لیے ایسی باتیں کیا جائے. امام نے ہتھکڑیوں اور بیڑیوں کو سنبھالا اور اسی گھر میں ریت پر تیمم کیا. کلائیاں ہتھکڑیوں سے زخمی ہے. امام نے گھر میں ریت پر تیمم کیا اور اس کے بعد چاروں جانب دیکھا. دھوپ کی شدت سے زخموں میں تکلیف ہو رہی ہے شدید. ایک بار کیا دیکھا, جہاں پر ملاؤن نے خیمہ لگایا ہوا ہے اس کا تھوڑا سا سایہ پڑ رہا ہے. امام نے ہتھکڑیاں بیڑیاں سنبھالی, اس سائے کے قریب پہنچے. جیسے ہی قریب پہنچے ہتھکڑی بیڑی کی آواز آئی. ملاؤن نے آواز دی, یہ خیمے کے پاس ہتھکڑیوں کی آواز کیسے آ رہی ہے؟ کسی سپاہی نے کہا کہ قیدی خیمے کے سائے میں نماز پڑھنا چاہتا ہے. کہا خبردار, اجازت نہیں ہے. کہہ دو کہ جا کر دھوپ میں نماز ادا کرے. بس امام نے ایک جملہ کہا تھا کہ میں تیرے خیمے میں نہیں آ رہا, میں تو باہر نماز پڑھ رہا ہوں. بناؤ تازیانہ لے کر آگے بڑھا. ایمان کی طرف جیسے